یہ ایک مشہور بات ہے کہ اگر دعا مانگتے وقت چھینک آ جائے تو دعا ضرور قبول ہوتی ہے، لیکن یہ بات قرآن، حدیث یا مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کسی بھی اوتھینٹک کوٹ سے ثابت نہیں ہوتی۔ اکارڈنگ ٹو اسلامک ریفرنسز، اسنیزنگ ایک فطری عمل ہے جسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رحمت کہا ہے، کیونکہ یہ باڈی سے جرمز اور ہارمفل پارٹیکلز باہر نکالنے کا ذریعہ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی چھینکے تو وہ الحمدللہ کہے، اور جو سنے وہ یا رحمک اللہ کہے۔ لیکن کہیں بھی یہ ثابت نہیں ہے کہ دعا کے وقت چھینک آنا قبولیت کی نشانی ہے۔ نہ قرآن سے، نہ حدیث سے، نہ مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور نہ کسی صحابی کے قول سے یہ ثابت ہوتی ہے۔ مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی اس سلسلے میں کوئی مقبول اور اوتھینٹک روایت نہیں ملتی۔ ہاں، لوگ اسے ایک پازیٹیو اشارہ سمجھتے ہیں کہ اللہ نے اسے اس وقت ایک رحمت کا عمل چھینک دی تو دعا بھی قبول ہو سکتی ہے، لیکن یہ صرف لوگوں کا عقیدہ ہے، دین کا حکم نہیں۔ اصلی دعا اس وقت قبول ہوتی ہے جب دعا اخلاص اور یقین سے کی جاتی ہے۔